صل على محمد وآل محمد. بلندی درجات مرحومین بلند کر صلاۃ. اللهم صل على محمد وآل محمد. كل نفس ذائقة الموت. قرآن پاک کے ارشاد ہے جو ہر ذی روح نے ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھا. کل من علیہ فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. ہر شے نو فنا ہے سوائے اللہ دے چہرے. جڑا نفس آئے اس ٹورنا ہے وعدہ کیتا ہے جو مالک تن پاسے واپس لوٹ کے منجا منجا. اور چاچا ممن خان ملنگ کی روح ہے مولانا دے درجات بلند فرماوے ٹورنا ہے. اور اتنی آسان موت دس رہن میں بالکل ٹھلی نہیں لگی. ورنہ موت دا منظر کتاب پڑھو جسم دا روح چو روح دا جسم چو نکلنا بڑا مشکل اور اوکھا مرحلہ ہے. جڑے صاحبان علم میرے سامنے تشریف فرماؤ انہوں کتاب پڑھی ہوئی سی جو روح کیویں نکل دیے. عام مثال دے ماں ایک کنڈیا لیے جڑی وار ہوں گی اس وقت تسی ایک ریشم کا کپڑا بگاؤ وہ چموٹ وین آتا جب تسی چھکین دیو مطلی تار تار دھاگا دھاگا ہو وین آئے جو کتنا تکلیف دے عمر ہے جس ہمیں جو روح دا نکلنا. معصومین کی سوال ہویا جو جس ہمیں جو روح کیویں نکل دیئے سرکار فرمایا جڑا سادے منع نہ لے جڑا مومن ہے اُتے جس ہمیں جو انج روح نکل دیئے جو میں پھولے جو خوشبو جو دا. سبحان اللہ. بس تبرکن میں ایک دی ایک نعت پڑھدا تھوڑے جیا ذکر مسائب صلوات اچھی آواز دے نال. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليك يا رسول الله. بسم الله والسلام عليك جو محمد جناب کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملی والے کا. بسم اللہ بسم اللہ. صدقہ کملی والے کا کملی والے کا. با سرکار وا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی. ثانی مصرع میں پڑھن لگا تھانوں پتہ ہے دین تے خرچہ جناب خدیجۃ الکبریٰ ہویا عرب دی مالدار عورت شیر سناونا چاہنا. کھاتا ہے عالم سارا صدقہ کملی والے کا زہرا کی ماں
یا رسول اللہ درے دری یا علی بہت مہربانی زہرا کی ماں خرچہ کرے تو چرچا کملی والے کا کملی والے کا ایک صلوات پڑھو مولا کی آواز محمد والے محمد سبحان اللہ مولا دروازہ گنبد خضرا سب گنبد او تو اندر ساوا کیڑی کیڑی شیا گنبد خضرا نو ویکھنا یا کھڑی ہیں جنت بھی چل کر تیبا میں منظر دیکھنے آئی ہے بسم اللہ سبحان اللہ جنت بھی چل کر تیبا میں منظر دیکھنے آئی ہے پیارے سے لوگوں سن لو روزہ کملی والے کا سبحان اللہ بہت مہربانی بہت نواز روزہ کملی والے کا سرکار پاک دا سایہ کوئی نہ صحابہ روایت کریں دین جب سرکار ترنا سایہ کوئی نہ لیکن سایہ کون ہا تم کہتے ہو سایہ میرے پیارے نبی کا زمین پر نہ تھا سبحان اللہ بسم اللہ تم کہتے ہو سایہ میرے پیارے نبی کا زمین پر تھا میرا میں کا بیٹا ہر جا سایہ کملی والے کا کملی والے کا برتا نہ ماریا جو سرکار دی اولاد نہیں انہاں تو انہاں کل کوثر نازل ہوئی شیر سناونا چاہنا اس کو بدل کہنے والے خود ہی ابتر ٹھہرے ہیں اس کو ابتر کہنے والے خود ہی ابتر ٹھہرے ہیں قائم ابھی پردے بیٹا کملی والے کا تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی جب خدا کو پکارا ملی آ گئی جب علیہ